बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे हुकूकुल मुरीदीन पर। यानी पहले हमने हुकूक मुर्शद पर बात की थी कि मुर्शद के क्या हुकूक हैं जो अदा किए जाने चाहिए मुरीद की तरफ से, यानी जिसको हम आदाब मुरीदीन कह सकते हैं। मुरीद क्या क्या आदाब बजा लाए कि जिससे उनके हुकूक अदा हों। आज उसका दूसरा पहलू है कि जो है वो मुरीद के क्या हुकूक है मुर्शद के ज़िम्मे, कि मुर्शद जो है वो उसको किस तरीक़े से अब लेके चलना चाहिए मुरीदों को। तो आज हम इस पर बात करेंगे, इसलिए कि इसमें शक नहीं है कि दुनिया दारुल इम्तिहान है और इम्तिहानी पर्चे के दो सवाल हैं, एक सब्र का सवाल और दूसरा शुक्र का सवाल जी। और इन सवालों का जवाब जो है इंसान का हाल भी बन जाए, उसका काल भी बन जाए जी। उसके लिए मुरीद और पीर का ताल्लुक जो है वो आपस में वाबस्ता होना ज़रूरी है। बिल्कुल। तो इस ताल्लुक के वाबस्तगी के बाद जो है अब ये सब्र और शुक्र हाल और काल दोनों बनता है, क्योंकि सिर्फ काल जो है वो नाफे नहीं है बल्कि हाल बनना ज़रूरी है। तो वो इस ताल्लुक के बगैर मुमकिन नहीं। अब जब ये ताल्लुक कायम होता है तो हुकूक व फ़राइज़ आयद होते हैं। कुछ फ़राइज़ हैं जो मुरीद के ज़िम्मे हैं और फ़राइज़ की अदायगी से मुर्शद का हक़ अदा होता है। कुछ फ़राइज़ मुर्शद के ज़िम्मे हैं, उसकी अदायगी से मुरीद का हक़ अदा होता है। तो गुज़श्ता दर्स के अंदर हमने बात की थी कि वो जो है फ़राइज़ कि जो कि मुरीद के ज़िम्मे हैं, जब उन फ़राइज़ को अदा करता है तो शेख का और पीर व मुर्शद का हक़ अदा होता है। आज हम बात करेंगे उन फ़राइज़ पर जो शेख के ज़िम्मे हैं। शेख जब उनको अदा करता है तो मुरीद का हक़ अदा होता है। अच्छा। उसके अंदर पहला जो है वो हक़ ये है, पहला अदब मुर्शद के लिए है कि तसीह नीयत हो, कि वो सबसे पहले अपनी नीयत को सच्चा करे कि जब अल्लाह तबारक व तआला खल्क़ के इलाही का काम उसके ज़िम्मे लगा दें और मखलूक को उसकी तरफ रुजू हो और मखलूक उसकी तरफ मुतवज्जे हो और खल्क़ खुदा एक फैज़ आम उससे लेने के लिए बढ़े, तो वो समझ आए कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मुझे लगता है कि इस मनसब पर जो है हायर कर लिया गया, अल्लाह ने इस पर मुझे फ़ाइज़ कर दिया है, अब अल्लाह मुझसे ये काम लेना चाहता है। तो सबसे पहले अपने दिल के अंदर नीयत को झांके। अच्छा। उसके अंदर दुनिया तलबी की कोई नीयत ना हो, खालिस ये नीयत हो कि अल्लाह ने मुझे इस मनसब पर कबूल कर लिया और ये खल्क़ खुदा को जो मेरे तो रुजू हो रहा है, ये अल्लाह इनकी जो है तरबियत और फैज़ान मेरे ज़रिए से जारी करना चाहता है। तो अपनी नीयत को अल्लाह के साथ जोड़ दे कि अल्लाह इस दिल को जो है तो पाक कर दे और जो मैं करूँ वो खाली तेरे रज़ा के लिए हो, इसमें गैर का कोई शायबा ना हो। ठीक है। ये पहला जो है ये ज़िम्मेदारी शेख पर ही। और दूसरी ज़िम्मेदारी शफ़क़त उसको अपने मुरीदों पर ऐसी हो कि जैसे बाप को औलाद पर होती है। यानी बाप से बढ़कर शफ़क़त औलाद पर किसको होगी? उस दर्जे की शफ़क़त जो है पीर व मुर्शद को अपनी मुरीदों के साथ होनी चाहिए कि वो ये चाहें कि किसी भी लम्हे में ये मेरे मुरीद जो किसी नुकसान और मुज़िर रास्ते की तरफ न जाएं बल्कि नफ़े का रास्ता इख्तियार करें। जब ये हमदर्दी और ये जो शफ़क़त का जो है दर्जा उस शेख को हासिल होगा, अब इसका फैज़ान अल्लाह तबारक व तआला उनके आगे मुरीदीन तक पहुँचाएगा। तो लिहाजा शफ़क़त जो इंतहा दर्जे की हो। और तीसरा सोबत, यानी उन मुरीदों को सोबत मुहैया करे, यानी उनके दरमियान बैठे, अपने खलवत खाने से निकल के उनके दरमियान भी बैठे, उनसे बातचीत करे, उनमें बैठकर अपना फैज़ान उनकी तरफ पहुँचाए, उन पर तवज्जो करे, उस तवज्जो के नतीजे में फैज़ान उसकी तरफ जाए। जैसे मुर्गी जो है वो अंडों के ऊपर बैठती है और बैठ कर तवज्जो देती है, दरमियान में कुछ वक्त के लिए निकलती भी है, चलती फिरती भी है, दाना चुगने के बाद फिर दोबारा आके उस पर बैठ जाती है। तो नतीजा है कि 21 दिन 22 दिन के बाद बच्चे निकल आते हैं। तो ये सोबत जो है ये बहुत ज़रूरी है कि वो सोबत मुहैया करे। ये नहीं कि हर वक्त अपने खलवत खाने में पड़ा है और मुरीद को जब मिलने का मौका ही नहीं है, कोई ऐसा वक्त नहीं कि मुरीदीन उसके पास आकर जमा हो, तो ये नहीं वो होना चाहिए। बल्कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह अपने खलवत खाने से निकल के मुरीदों में आके जब बैठते थे और फरमाते थे, अगर मुझे इस बात का इल्म होता कि मेरी तन्हाई के अंदर 2 रकात तुम्हारे साथ इस जलवत के अंदर बैठने से अफजल हैं, तो मैं कभी भी तुम्हारे साथ ना बैठता, मैं उन 2 रकात को अदा करता। अच्छा। लेकिन गोया कि वो खलवत की जो 2 रकात है मेरी, जो खालिस रुजू अल्लाह के साथ हैं, खुशू खुजू के साथ हैं, तुम्हारे साथ बैठना, तुम्हारे साथ बातचीत और गप लगाना, ये उस 2 रकात से अफजल है। अल्लाह अकबर। इसलिए मैं तुम में आया हूँ। तो सोबत जो है वो मुहैया करे। और तीसरा जो है तरबियत। ज़ाहिर है कि जब सोबत है अब तरबियत,
اس تربیت کا حرص ہونا چاہیے کہ میری مریدوں کی تربیت کروں. جیسے انسان اپنے جسم و جان کے اندر جو ہے کوئی کونا خدرا جو ہے وہ ٹیڑھا رہنے نہیں دینا چاہتا، بلکہ ایک ایک نوک پلک اپنے چہرے کی اور کپڑے کی سیٹ رکھنا چاہتا ہے، بالکل اسی طریقے سے وہ سوچے یہ جو میری اولاد کی طرح میرے مریدین ہیں ان کے اندر بھی میں نظر رکھوں اور نگرانی کروں کہ اس میں کون سے اخلاق ایسے پیدا ہو رہے جو برے ہیں، کون سا ایسا راستہ اختیار کر بیٹھے، کون سی ایسی بات انہوں نے کہہ دی ہے جو بات اس کو فیوچر میں غلط لے جائے گی، فوراً تربیت کرے، فوراً ان کو ٹوک دے کر نہیں یوں نہیں یوں ہے، یوں نہیں یوں ہے. تو گویا کہ تربیت کا جو خاص جو جذبہ و حرص رکھے تاکہ مریدین کے بالکل ایک گویا کہ پر کاٹتا رہے، جس سے یہ بالکل وہ بیلنس ہو کر چلتے رہے تاکہ اصل منزل ان کے آسان. اور ایک حق یہ لکھا ہے کہ للہیت، للہیت کا مطلب یہ ہے کہ مریدین کے مال اور پیسے پر نظر نہ ہو. وہ بھلے جتنا بھی دنیا دار ہو، جتنا پیسے والا ہو، اس کی نگاہ ہو، بھلے بادشاہ وقت آ کر مرید ہو جائے لیکن اس کی بادشاہت، اس کے پیسے پہ کوئی اس کی نگاہ نہ ہو، نگاہ اس کی اللہ پر ہو اور یہی سوچے کہ اس کی میں جو خدمت کروں گا اللہ کے لیے کروں گا. اور یہ اگر بادشاہ وقت ہے تو ایک ایسا بادشاہ بن جائے کہ جو کہ ولی بھی ہو، تاجر ہے تو ایک ایسا تاجر بن جائے جو اللہ کا ولی بھی ہو، یہ مدرسے میں استاد ہے ایک ایسا استاد بن جائے جو اللہ کا ولی بھی ہو. وہ اس کو ولایت و معرفت کے راستے طے کرانے کی اس کو فکر ہو، یہ فکر نہ ہو کہ اس کا مال پیسہ جو ہے اس پہ نگاہ ہو اور یہ مجھے اس سے کوئی منافع مل جائے، یہ اس پر نگاہ نہ ہو. تو کہ اس درجے کی اس کے اندر للہیت ہونی چاہیے. اور پھر اس کے اندر جو ہے ملاطفت ہو، لطف و کرم، لطف و کرم ہو کہ مطلب ایک ان کے ساتھ اتنا یعنی اپنے مریدوں کے ساتھ بے تکلف ہو، مریدوں کے ساتھ اتنا آسانی یعنی ریچیبل ہو کہ مرید بالکل آسانی سے اس سے بات پوچھ سکیں، آسانی سے اس کے ساتھ بیٹھیں. یہ نہیں کہ بالکل ایسا خشک انداز سے بیٹھا ہو کہ جب کبھی چہرے پہ مسکراہٹ ہی نہ ہو، ایسے دبدبے اور روب کے ساتھ بیٹھا ہو کہ مرید بالکل خوف زدہ رہے، نہیں بلکہ ان کے ساتھ مزاح کرے، خوش گپیاں کرے، ان کے ساتھ بالکل بے تکلف ہو جائے تاکہ بالکل بے تکلفی سے وہ اپنے یہ احوال ان کے سامنے رکھیں. یا اس بے تکلفی کے اندر وہ اگر کوئی ٹیڑھی حرکت کریں تو اس کو فوراً ان کی اصلاح کا موقع ملے، کیونکہ بے تکلفی میں اندر تھوڑا سا بے باک ہو جاتا ہے، اس وقت پتہ چلتا ہے کہ اس کی تربیت کتنی کامل ہے اور کتنی جو ہے ناقص ہے. تو کہ ملاطفت رکھے اور ان کے ساتھ خوش گپی کرے، یہ اس کے اندر. اور پھر ایک یہ حق یہ ہے کہ اس کی حکمت ہو. حکمت کا مطلب یہ ہے کہ مرید کی اس کا پیرامیٹر ایسا ہے اس کی نگاہ میں ہو کہ فوراً مرید کی کیفیت حالت کو سمجھ جائے یہ کس لیول کا بندہ ہے. اگر عظیمت کے درجے پہ جانے کا بندہ ہے اس کو عظیمت کا راستہ اختیار کروائے. اگر دیکھیں یار یہ ڈھیلا ڈال رخصت کے راستے پہ چلانا ہے اس کو رخصت کے راستے پہ چلائے. یہ نہیں کہ اگر وہ ایسا کہ 5 نمازیں مشکل سے پڑھتا ہے تو اس کو 5 نمازوں پہ رکھے، 5 نمازوں میں اس کو پابند رکھے، اس میں اس کو ادھر سے ادھر نہ ہونے دے. لیکن اگر دیکھیں کہ اس میں استطاعت تہجد کی بھی ہے، اس میں اشراق کی بھی ہے، اس کو اشراق اور تہجد کی طرف لے کر جائے. تو یہ اس شے کی حکمت پر ہوگا کہ وہ دیکھ کے اندازہ کرے. اور یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی شان تھی. آپ اسی انداز سے صحابہ کو لے کے چل رہے تھے. یہ وجہ کہ بہت سے صحابہ چکو دیہاتوں کے وہ بس اپنی زراعت تجارت کرتے تھے، 5 وقت کی پوری نماز پڑھتے تھے اور نبی نے ان کو بھی بشارت جنت کی دے دی تھی. لہٰذا حدیث میں آتا ہے، بخاری کی حدیث ہے، ایک شخص نے آ کے کہا کہ 5 دن رات میں کتنی نمازیں فرض ہیں؟ فرمایا 5. کہ 5 سے زیادہ تو نہیں ہے؟ فرمایا الا ان تطوع، اپنی مرضی سے نفلیں پڑھو تو ٹھیک ہے ثواب ملے گا، لیکن فرض 5 ہی ہیں، 5 ہی فرض ہے بس صحیح ہے. کہنے لگا 5 سے 4 نہیں ہونے دوں گا اور 5 سے 6 بھی نہیں کروں گا، پوری 5 پڑھوں گا. یہ کہہ کے جا چل دیا، یعنی نبی سے یہ وعدہ کر کے نکل گیا. جب جا رہا تھا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ مجلس والوں نے فرمایا اہل مجلس اگر تم نے جنتی دیکھنا ہے تو اس شخص کو دیکھو. سبحان اللہ. تو کہ 5 نمازوں میں جنت کی بشارت. اور جبکہ دوسری طرف کہتے عبداللہ ابن عمر آدمی اچھا ہے، اگر تہجد پڑھنے لگ جائے تو ان کو تہجد پہ لگا رہے ہیں کیونکہ ان کی استعداد. بھائی یہی کمال مرشد کو ہوتا ہے، کیونکہ مرشد اصل میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نائب ہے امت کے اندر. تو وہ نائب بن کے وہ آگے جو ہے وہ علوم نبوت پھیلاتا ہے اور صحبت نبوت کے اثرات آگے پہنچاتا ہے. تو لہٰذا اس کو بھی اسی پیٹرن پہ نگاہ رکھنی چاہیے، لہٰذا وہ حکمت کے ساتھ لے کر چلے. لہٰذا کسی کو 5 نمازوں پہ چلا رہا ہے، کسی کو تہجد اشراق پر بھی نظر ہے، کسی کو ایک رکوع تلاوت پہ اس کو پکا کر دیا، کسی کا پورا پارا ذمہ لگا دیا. تو یہ پیر و مرشد تو یہ حکمت کے ساتھ لے کے چلے تو نتیجہ کیا ہوگا؟ اب یہ وہ مریدین کے حقوق ادا ہوں گے اور اس کی طرف سے یہ ذمہ داری جب پوری ہوگی تو یہ سلوک کا راستہ جو ہے وہ عبور کرنا آسان ہوگا اور منزل سامنے کھڑی ہے. اچھا ماشاءاللہ.